हेलो ہم ان چوروں کو قبول کر لیں گے غور سے سن لیں کہ یہ قوم ہر قربانی دینے کے لیے تیار ہے چوروں کو نہیں قبول کرے گی میں آج خاص طور پہ جب میں ناانصافی کی بات کرتا ہوں میں آج آزم سواتی کا نام لینا چاہتا ہوں جو آج اس نے پریس کانفرنس کی ہے اور اس نے نام لیا آزم سواتی نے نام لیا دو لوگوں کا ایک فہیم ہے اور ایک فیصل ہے فیصل یہ جو ڈرٹی ہیری کب سے اسلام آباد میں آیا ہے لوگوں پہ ظلم کر رہا ہے اس کو پہلے آزم کو ان کو غیر قانونی طور پہ اٹھایا اس کے پوتے اور پوتے